बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ खानम अंसार शहजादी। स्ट्रीम इंटरनेशनल में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात चहारम पढ़ रहे हैं और आज हम यादगार इमारात की मश्क करने जा रहे हैं। तो चले आए चलते हैं अपनी मश्क की तरफ। नए अल्फाज मानी: सरमाया, दौलत, सकाफत, तहजीब, रहन सहन, मरकज़ी, सदर, अहम, नुमाया, करीना, सलीका, नफासत, सफाई, उम्दगी, हैरत कदा, हैरान कर देने वाला मुकाम। मश्क: मतन के मुताबिक दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। प्यारे बच्चों, हमने मतन को बागौर पढ़ा है। अब हम उस मतन को मद्देनज़र रखते हुए इन सवालात को गौर से पढ़ेंगे और दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएंगे। अलिफ: किसी भी कौम का सरमाया होते हैं। तारीख़ी विरसे सवाल का दुरुस्त जवाब है। हम इस पर दायरा लगाएंगे। लाहौर के शाही किला को कहा जाता है किला लाहौर। वज़ीर मेंशन वाक़या है खारा दर में। मस्जिद महाबत खान में मेहराबें बनाई गई हैं 5। कला सौब की शक्ल मिलती है बहरी जहाज से। सवाल नंबर 2, दुरुस्त जुमले के सामने गुड और गलत के सामने क्रॉस लगाएं। अलिफ: जिंदा कौमें अपनी तारीख और रवायात की हमेशा हिफाजत करती हैं। दुरुस्त। शाही किला कराची में वाक़या है। गलत। शाही किला में एक छोटा सा अजायब घर भी है। दुरुस्त। वज़ीर मेंशन में अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की इस्तेमाल शुदा अशिया को रखा गया है। गलत। खरपोचो किला बल्तिस्तान के शहर स्कर्दू में वाक़या है। दुरुस्त। सवाल नंबर 3, दिए गए सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर करें। सवाल नंबर 1, तारीख़ी विरसे किसी भी कौम के लिए क्या अहमियत रखते हैं? प्यारे बच्चों, हमने मतन में बहुत ही डिटेल से इसको पढ़ा है। तारीख़ी विरसे किसी भी कौम का सरमाया होते हैं। जिंदा कौमें अपनी तारीख़ और रवायात की हमेशा हिफाजत करती हैं। सवाल नंबर 2, किला लाहौर में वाक़या चंद मशहूर मकामात के नाम बताएं। किला लाहौर के अंदर चंद मशहूर मकामात शीश महल, आलमगीरी दरवाज़ा, नौलखा और मोती मस्जिद वाक़या है। किला सौब किस लिए इस्तेमाल होता था? किला सौब तख्ते सलेमान और दरियाए सौब के दरमियान में वाक़या ये किला मुखालिफिन पर नज़र रखने के लिए इस्तेमाल होता था। वज़ीर मेंशन क्यों मशहूर है? वज़ीर मेंशन में बाबाए कौम कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की ज़ेर इस्तेमाल अशिया को रखा गया है। इस इमारत में मौजूद अशिया हमारे कायद रहमतुल्लाह अलैह की निफासत का मुँह बोलता सबूत है। दिए गए सवालात के तफसीली जवाबात तहरीर करें। कलों का बादशाह किस कला को कहा जाता है और क्यों? कलों का बादशाह खरपोचो को कहा जाता है क्योंकि अपने मुनफरिद तर्ज तामीर, दुश्वार गुजार रास्तों और हैरान कदों की वजह से इसे किलों का बादशाह भी कहा जाता है। वज़ीर मेंशन लोगों की तवज्जो का बायस क्यों है? वज़ीर मेंशन लोगों की तवज्जो का मरकज़ इसलिए है क्योंकि यहाँ पर बाबाए कौम कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के ज़ेर इस्तेमाल अशिया को रखा गया है। इस इमारत में मौजूद अशिया हमारे कायद रहमतुल्लाह अलैह की निफासत का मुँह बोलता सबूत है। यहाँ लोग दूर दूर से इस इमारत को देखने कराची आते हैं। ज़ुबानी इजहार। सवाल नंबर 5, गिरोही शक्ल में बैठकर अपने साथी तुलबा से पाकिस्तान की तारीख़ी इमारात के बारे में बातचीत करें और बताएं कि इन जगहों की सैर पर जाते वक्त हमें किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। प्यारे बच्चों,
آپ نے زندگی میں کبھی نہ کبھی کسی تاریخی مقام کی سیر کی ہوگی۔ آپ ہمیں بتائیں کہ آپ نے اس جگہ پر سیر کرتے ہوئے کن کن چیزوں کو نوٹ کیا اور ہمیں اسی جگہوں پر جاتے وقت کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ لفظوں کا کھیل۔ سوال نمبر 6، 1 سے 30 تک اردو لفظی اور ہندسی گنتی اپنی کاپی میں تحریر کریں۔ پیارے بچوں، یہاں پر اسکرین پہ آپ کو 1 سے 30 تک اردو لفظی اور ہندسی گنتی دکھائی دے رہی ہے۔ اس کو غور سے دیکھیں، پڑھیں اور اپنی کاپی پہ تحریر کریں۔ پڑھیں، دی گئی عبارت درست تلفظ سے پڑھیں اور سوالات کے زبانی جوابات دیں۔ کراچی میں شاہراہ فیصل اور فاطمہ جناح روڈ کے سنگم پر واقع 1868 میں تعمیر شدہ مکان قائد اعظم ہاؤس میوزیم ہے۔ اسے فیلنگ اسٹاف ہاؤس بھی کہا جاتا ہے کیونکہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے مکان خریدنے سے پہلے یہ فوج کے حوالے تھا۔ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے یہ دیدہ زیب عمارت دیکھی تو اسے خرید لیا۔ ان کی بہن محترمہ فاطمہ جناح بھی یہاں مقیم رہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کے بعد 1964 میں حکومت پاکستان نے ٹرسٹی آف جناح سے یہ عمارت خرید کر اسے قومی ورثہ قرار دے دیا اور اسی کا نام قائد اعظم ہاؤس میوزیم رکھا۔ اسے 1993 میں عوام کے لیے کھول دیا گیا۔ سوالات۔ الف، قائد اعظم ہاؤس میوزیم پاکستان کے کس شہر میں واقع ہے؟ پیارے بچوں، ہم نے عبارت میں اسے بہت غور سے پڑھا ہے۔ اب ہم سوالات کے جوابات اس عبارت کے مطابق دیں گے۔ کراچی میں، قائد اعظم ہاؤس میوزیم پاکستان کے کس شہر میں واقع ہے؟ کراچی۔ قائد اعظم ہاؤس میوزیم کب تعمیر کیا گیا؟ قائد اعظم ہاؤس میوزیم 1868 میں قائم کیا گیا۔ قائد اعظم ہاؤس میوزیم کو کب قومی ورثہ قرار دیا گیا؟ قائد اعظم ہاؤس میوزیم کو 1964 میں قومی ورثہ قرار دیا گیا۔ قائد اعظم ہاؤس میوزیم کو کب عوام کے لیے کھولا گیا؟ قائد اعظم ہاؤس میوزیم کو 1993 میں عوام کے لیے کھولا گیا۔ قواعد سمجھیں۔ لاحقے۔ لاحقے کا لفظ لاحق سے بنا ہے جس کے معنی ہے بعد میں لگنے والا۔ لاحقے وہ حرف یا لفظ ہے جو کسی بامعنی لفظ کے بعد لگا کر ایک نیا بامعنی لفظ بنا لیا جاتا ہے جس سے لفظ کے معنی میں تبدیلی ہو جاتی ہے، جیسے الفاظ اکھڑ، بانک اور پاگل کے آخر میں حرف پن لگا کر اکھڑ پن، بانک پن، پاگل پن وغیرہ بن گئے ہیں۔ سوال نمبر 8، ذیل میں تحریر کیے گئے لاحقوں کی مدد سے 4 بامعنی الفاظ بنا کر کاپی میں لکھیں۔ یہاں پر 4 لفظ دیے گئے ہیں جیسے دان، خانہ، مند، باز۔ ہم ان سے مزید لاحقے بنائیں گے۔ سائنس دان، قانون دان، گل دان، پائے دان۔ خانہ، باورچی خانہ، مسافر خانہ، مہمان خانہ۔ مند، ضرورت مند، عقل مند، صحت مند، ہنر مند۔ باز، رنگ باز، چال باز، نشانہ باز، دھوکے باز۔ تخلیقی لکھائی۔ روزانہ کے تجربات اور مشاہدات کو کسی کاپی میں لکھ لینا روز نامچہ کہلاتا ہے۔ یاد رکھنے کی باتیں۔ روز نامچہ کے آغاز میں تاریخ لکھی جائے، سادہ زبان استعمال کی جائے،
روزمرہ کے معمولات کا مختصر ذکر کیا جائے۔ معیاری روز نامچہ ایک صفحے کا ہوتا ہے۔ روز نامچے کے آخر میں آپ اس دن سے متعلق اپنے جذبات یا احساسات کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ اگلے دن کے مقاصد بھی لکھے جا سکتے ہیں۔ سوال نمبر 9، اپنی کسی چھٹی کے دن کا روز نامچہ ڈائری لکھیں۔ آپ نے کبھی کسی تفریحی مقام کی سیر کی ہے؟ جزائر سمیت سفر کا احوال کاپی میں لکھیں۔ سوال نمبر 11، انٹرنیٹ سے کسی نمائش کو دیکھیں اور ایک پیراگراف میں لکھ کر بتائیں کہ وہ نمائش آپ کو کیسی لگی۔ عملی کام، چند تاریخی عمارات کی تصاویر اکٹھی کریں۔ ان کے متعلق اہم معلومات انٹرنیٹ سے تلاش کر کے لکھیں۔ مثلاً یہ عمارات کہاں واقع ہیں، کس نے اور کیوں تعمیر کروائیں۔ اپنے گھر کے ارد گرد موجود کسی عمارت کے بارے میں ساتھیوں کو بتائیں۔ پیارے بچوں، آج ہم نے یادگار عمارات کی مشق کو حل کیا ہے۔ ہم نے متن کو بہت غور سے پڑھا تھا، اس لیے ہم نے اس کے سوالات کے جوابات، کالم اور خالی جگہوں کو بہت آسانی سے مکمل کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جب عملی سرگرمیاں کرنے کا وقت ہوا تو آپ نے انہیں بھی بہت اچھے طریقے سے پرفارم کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔